اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قرآن کریم میں پروردگار عالم نے حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات بیان فرمائے. ان قصص اور واقعات سے پروردگار عالم کا منشا اور مبدا یہ ہے کہ امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو گزشتہ انبیاء کرام کے واقعات و حالات سے خبردار کیا جائے، انہیں متنبہ کیا جائے، مطلع کیا جائے، آگاہ کیا جائے اور ان کو یہ بتایا جائے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں، حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا دکھ اٹھائے، کن پریشانیوں سے دوچار ہوئے، خدا کی آزمائش ان پہ کس کس طرح آئی اور وہ کتنے ثابت قدم رہے، یہ کسی عام آدمی کے بس کی بات نہیں، نمازی کے بس کی بات نہیں، حاجی کے بس کی بات نہیں، غازی کے بس کی بات نہیں، پیر اور درویش اور فقیر اور مولوی کے بس کا روگ نہیں، صرف اور صرف یہ نبی کا کام ہوتا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا براہ راست نمائندہ ہوتا ہے کہ جتنی مصیبتوں کے پہاڑ آئے وہ ان سب سے ٹکرا جاتا ہے مگر اللہ کا نام نہیں چھوڑتا. اللہ پاک جل شانہ کا کچھ طریقہ کار ایسا ہی ہے، جتنا حضرات انبیاء علیہ السلام کو اللہ کی راہ میں ستایا گیا اتنا کبھی اور کسی کو نہیں ستایا گیا. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے اگر واقعات قرآن کریم میں دیکھو پڑھ کر خدا کی قسم جگر پھٹتا ہے اور عقل انسانی حیران اور دنگ رہ جاتی ہے کہ انسان ہو کر اتنا بڑا ضبط، اتنا بڑا صبر. آپ سوچیں ہے یہ کسی کے بس کی بات کہ ساری برادری، ساری قوم، سارا خاندان، ملک اور شہر غیروں کا ہو اور ایک اللہ کا نبی میدان میں کھڑا ہو کر ایک دو دن نہیں 50 کم 1000 سال مار کھائے، بلا ناگا روز مار کھاتا ہے. اور سارا دن مار کھانے کے بعد شام کو اللہ کی ذات پر فخر نہیں کرتا، یہ بھی ایک نبی کی نشانی ہوتی ہے. شام کو یہ نہیں کہتا یا اللہ دیکھ میں نے تیری وجہ سے کتنی مار کھائی، بلکہ ایک علامت یہ ہے نبی کی، سارا دن پتھر کھاتا ہے اور رات کو سر سجدے میں رکھ کے رو کے کہتا الہی تیرے نام کا حق ادا نہ ہو سکا، مجھے معاف کر دے. نبی کا خاتا ہے، کچھ ہو جائے کچھ ہو جائے وہ اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دیتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اللہ پاک نے حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو مختلف قسم کی معراج عطا فرمائی. حضرت آدم علیہ السلام کو معراج ہوا جنت میں، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج ہوا کشتی میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو معراج ہوا آگ میں، اسماعیل علیہ السلام کو معراج ہوا چھری کے نیچے، یوسف علیہ السلام کو معراج ہوا کھو کے اندر،
ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج ہوا بیماری کے اندر. اپنے زمانے کے بادشاہ ہے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، امیر کبیر آدمی ہے اور اللہ کے پاک پیغمبر ہے. ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی گھر والی حضرت رحمت علیہ السلام یوسف علیہ السلام کی سگی پوتی ہے. بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اپنے بندے حضرت ایوب علیہ السلام کی تعریف کی تو شیطان کو تکلیف ہوئی. اب آگا یہ میرا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام میرا بڑا شکر گزار بندہ ہے، میری بڑی تعریف کرتا ہے، میری بڑی حمد و ثنا کرتا ہے، بڑا ترانہ ریز رہتا ہے، ہر وقت میرے سامنے دامن پھیلاتا ہے، عاجزی کرتا رہتا ہے، مجھ سے مانگتا رہتا ہے. شیطان نے آواز دی، اسے کیا تکلیف ہے، وہ تیرا شکر ادا کیوں نہ کرے، کمی جو کسی بات کی نہیں، سب کچھ جو تو نے اس کو دے رکھا ہے وہ تجھے یاد نہ کرے تو اور کیا کرے، مزہ تو تب ہے کچھ بھی نہ رہے پھر دیکھوں کیسے یاد کرتا ہے. اللہ پاک ذی اللسان نے فرما دیا، اور شیطان ایوب علیہ السلام میرا بندہ ہے، میری بندگی کرتا ہے، میری اطاعت کرتا ہے، میری فرما برداری کرتا ہے، میرے حکم کی تعمیل کرتا ہے، تجھے اس پر کیا تکلیف ہے، وہ ہرگز میرے نام کو نہیں چھوڑ سکتا. شیطان کہنے لگا، اتنی اولاد ہے، اتنی خوبصورت بیوی ہے، خود بڑا حسین ہے، مالدار ہے، اسے کمی کیا ہے؟ تو یوں لکھا علماء کرام نے کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اجازت مانگی، اے اللہ مجھے اجازت دے دے میں اپنی کچھ کارروائی کروں پھر دیکھوں ایوب علیہ السلام تجھے کیسے یاد کرتا ہے. فرمایا جا، ہم نے تجھے اجازت دے دی، حضرت ایوب علیہ السلام کے سجدے کی جگہ جا کے بیٹھ گیا. ایوب علیہ السلام نے سجدہ فرمایا، دونوں ناکوں میں آگ کی پھونک مار دی، سارا بدن جل گیا. پہلے خود زبردست تکلیف میں مبتلا ہو گئے، پھر حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے مکان کی چھت گرا دی گئی، جتنے بھی بچے تھے، جتنی بھی بچیاں تھی، تمام کے دماغ ناک کے بل بہ کر نکل گئے، سارے کچھ لے گئے. صبر کا امتحان ہو رہا ہے، اپنے اوپر جھیلنا بڑا آسان ہے، بچوں کو تکلیف میں دیکھنا بڑا مشکل بات ہے، اپنی آل کو، اپنی اولاد، اپنا لخت جگر، اپنا نور نظر کون دیکھ سکتا ہے؟ کتنا ہی بڑا گناہگار ہو ماں باپ پھر بھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتے. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو نہایت تکلیف ہوئی، سارا خاندان ختم ہو گیا، ایک بیوی بچی، ایک بیماری طویل ہوتی چلی گئی، پریشانی کے دن بڑھتے چلے گئے، سارا بدن گل گیا. ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی گھر والی مزدوری کرنے جاتی ہے، لوگوں کے آٹے چکی چلا چلا کے پیستی ہے، گھڑے اٹھا اٹھا کر دس دس میل سے پانی لا کے دیتی ہے، سوکھے ٹکڑے لا کر خود بھی کھاتی ہے، پانی میں بھگو کر اپنے شوہر حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ میں ڈالتی ہے. شیطان نے ان گھروں میں
نے جا کے بھی بتلایا اس کے خامن کو کوڑ لگا ہوا ہے, وہ کوڑ کے مرض میں مبتلا ہے, یہ اس کو ہاتھ لگاتی ہے, اس کو کھانا کھلاتی ہے, اس کو پانی پلاتی ہے, تمہارے برتنوں کو آ کے ہاتھ لگاتی ہے, تم سب کوڑی ہو جاؤ گے. یہ دس دس میل کا ماہی سفر کر کے جاتی ہے, آگے سے اور پہ دھکا دے کر باہر نکال دیتی ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی گھر والی کے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے, لوگوں کے پانی کے مسکیزے اور گھڑے اٹھا اٹھا کر کندھے کا چمڑا اجڑ گیا. اس پریشانی کے عالم میں آتی ہے جاتی ہے گزارا کرتی ہے. بستی والوں نے کہا ساری بستی میں کوڑ پھیلاؤ گے, اسے اٹھا یا مارنے جا, اٹھا کے کہیں جنگل میں مارے گی ساری بستی کو. پتا چلا کہ یہ جو لوگوں میں ایک بات پھیلی ہوئی ہے کہ مرض دوسرے کو لگ جاتا ہے, یہ نئی بات نہیں, یہ پرانی ہے. تیرا مرض مجھے لگ جائے گا, میرا مرض تجھے لگ جائے گا. اچھا بیماری ایک دوسرے کو لگ جاتی ہے, کہتے ہیں بیماری میں جراثیم ہوتے ہیں, میں کہتا ہوں کہ زنا کے جراثیم نہیں لگتے, بدماشی میں کوئی جراثیم نہیں, ظلم میں کوئی جراثیم نہیں, اٹھایا جس کو چاہا قتل کر دیا, قتل کرنے میں کوئی جراثیم نہیں, رشوت بٹورنے میں کوئی جراثیم نہیں. یہ جو لوگ حرام کھاتے ہیں شراب پیتے ہیں اس میں کوئی جراثیم نہیں, سود کھاتے ہیں, میں کہتا ہوں سود میں اور سور میں کوئی فرق نہیں, صرف دو لفظ کا فرق ہے, یہ سارا ملک سود کھا رہا ہے. باقاعدہ بینکوں میں بیٹھ کر کاغذ قلم دبات لے کر اپنے اس کا حساب کرتے ہیں, تم نے کم لگایا میرا سود زیادہ بنتا ہے. نئی بات نہیں, شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ نے فضائل میں لکھا ہے کہ چار آنے سود کا کھانا کتنا عظیم گناہ ہے, کتنا بڑا گناہ ہے, گویا اپنی سگی ماں کے ساتھ 35 مرتبہ بدکاری کی. کبھی تم نے غور نہیں کیا کہ یہ آخر اس قدر بدمنی کیوں ہے, بے برکتی کیوں ہے, رحمت نہیں, سکون نہیں, تمام چیزیں ختم ہو گئی کیوں ہے؟ اور جب ہماری خوراک پور ہو گئی, سود ہو گئی, حرام ہو گیا, بیوی بچوں کو ہم حرام کھلاتے ہیں, پھر سکون کہاں سے آیا؟ اور اسے حرام نہیں سمجھتے. اب ایک بات میرے ذہن میں آ رہی ہے, تمہیں بری لگے گی, یہ لکھے پڑے لوگ کہتے ہیں جی دیکھو مکان کا کرایہ علماء کہتے ہیں جائز ہے, دکان کا کرایہ کھانا جائز ہے, پلاٹ کا کرایہ کھانا جائز ہے, زمین کا کرایہ کھانا جائز ہے, گھوڑے پہ کرایہ کماؤ کھانا جائز, اونٹ پہ بھاڑا کرایہ کماؤ جائز, لاری پہ کرایہ کما کے کھاؤ, کار ٹیکسی ہوائی جہاز میں کما کے کھاؤ جائز. اتنی بات کر کے پھر منہ بناتے ہیں, کہتے ہیں دیکھو نا جی جب ہر چیز کا کرایہ کھانا جائز ہے تو پیسوں کا کرایہ کھانا گناہ کیوں ہے؟ ایک آدمی 100 روپے کسی کو دیتا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ جی 110 لوں گا اگلے مہینے میں, وہ کہتے کیوں گناہ ہے, ہر چیز کا جب کرایہ کھانا جائز ہے تو پیسوں کا کرایہ کیوں ناجائز ہے؟ اب لمبے چوڑے مسئلے اگر کروں گا تمہارے پلے کچھ نہیں پڑے گا. اب میں ایک بات کہتا ہوں تمہارے ذہن میں فوراً آ جائے گی انشاءاللہ, بھائی گدے کا کرایہ, گھوڑے کا کرایہ, اونٹ کا کرایہ, ٹیکسی کا کرایہ, دکان کا کرایہ, مکان کا کرایہ کھانا جائز ہے, بیوی کا کرایہ کھانا جائز کیوں نہیں؟ کوئی غیرت مند آدمی یہ پسند نہیں کرتا کہ بیٹی کا بھاڑا کھانا جائز کیوں نہیں؟
اگر تیری یہ خیرت گوارا نہیں کرتی کہ تیری بیوی کا کرایہ دے کر اس کے ساتھ کوئی بدکاری کرے تو خدا کی یہ خیرت گوارا نہیں کرتی کہ مال میں نے دیا اور پھر تو پیسے کا مال کو مال بل مال تو کیوں کماتا ہے؟ ذہن بدل گئے لوگوں کے. میں عرض کر رہا تھا کہ بستی کے لوگوں نے حضرت رحمت کو پریشان کر دیا. اٹھا یہاں سے چل بار لے کے چل کوڑی کو لے جا یہاں سے. انہیں کیا پتا تھا کہ یہ پیغمبر ہے؟ انہیں کیا معلوم تھا کہ یہ اللہ کا نبی ہے؟ اور پتا ہوتے ہوئے بھی کون سے لوگ معاف کرتے ہیں؟ قرآن کریم کا تذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر الحق. ایسے ظالم لوگ بھی دنیا میں آئے جنہوں نے نبیوں کو قتل کر ڈالا. حضرت رحمت کو مجبور کر دیا ایوب علیہ السلام کی گھر والی کو, چل چل اٹھا کوڑی کو اٹھا کے لے جا, ساری بستی کا بلا کر اگلا کر لے جا. ایوب علیہ السلام بھی رو رہے ہیں, حضرت رحمت بھی رو رہی ہے, کیسے اٹھاؤ؟ سارے بدل پہ انگلی رکھنے کی گنجائش نہیں. سر سے لے کر پیروں تک تمام بدل گلا ہوا ہے اور پھر بھی زخمی زبان ہر وقت اللہ کو یاد کرتی ہے. علماء کرام نے لکھا ہے کہ حضرت رحمت رو رہی تو اللہ کے فرشتوں نے آ کر کے کہا, کیوں رو رہی؟ کیا بات ہے کہ یہ لوگ تنگ کر رہے ہیں, اٹھا کے لے جا. میں کیسے اٹھاؤں, میرے سے اٹھایا نہیں جاتا. فرمایا آج تم بھی یہ لکھ یاد کر کے لے جاؤ, پیروں کے وظیفوں پہ تمہارا یقین ہے؟ قاری حنیف کی وظیفے پہ تھوڑا ہی یقین آئے گا؟ فرشتوں نے بتایا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ کے اٹھا, اٹھا سکے گی. حضرت رحمت کے دل میں تھوڑا سا یقین آیا, پھر بھی ذرا ڈھیلی تھی. وہ فرشتے کہنے لگے اللہ کا عرش عظیم, اللہ کا عرش عظیم. فرشتے اٹھانے لگے تو نہیں اٹھا سکتے تھے, آواز آئی ولا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو. جب انہوں نے یہ پڑھا تو عرش عظیم اٹھا لیا. حضرت رحمت نے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھا تو اٹھا لیا, کیونکہ عوام میں یہ لا حول ولا قوت جب پڑھا جاتا ہے جب کوئی بری گل ہو, وہ یار رہن دے ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, وہ کہتے ہیں یہ کوئی تکلیف ہو رہی ہے. حالانکہ یہ عرش عظیم اٹھا کر جو کنگوں پہ فرشتے کھڑے ہوئے ہیں یہ ان کی تسبیح ہے. تو حضرت رحمت نے اٹھا لیا اور باہر جنگل میں لا کے رکھ لیا. کاننے لائی کہیں سے ڈھونڈ کر جھوپڑا سا بنایا اور جھوپڑا سا بنا کر پھر ایک چٹی سی بنا کر دروازے میں لگاتی تھی. پھر مزدوری پہ نکل جایا کرتی تھی دور اور نزدیک, سارا دن دھکے کھا کھا کے آتی ہے. ادھر شیطان مردود حضرت رحمت کے ساتھ ساتھ پھرتا ہے, جدھر جاتی ہے وہیں سے دھکے دلوا دیتا ہے. یہ سنا کہ حضرت رحمت آٹا جب پیس رہی ہوتی تھی, جب یہ جا کر کے چگلی کھاتا کہ تمہیں پتا ہے یہ جو تمہارا آٹا پیسنے والی عورت ہے اس کا خامن کوڑی ہے, برباد ہو جاؤ گے. یہ لکھا مفسرین نے حضرت رحمت کو اپنی چکی پہ سے اٹھا کر دور تک دھکے دے کر واپس نکال دیا کرتے تھے. پیغمبر کی گھر والی روتی ہوئی آ جایا کرتی تھی,
کے کاٹے. اور ایک اور میری بات سن لو, مفسرین نے لکھا ہے یہ دھکے کھانے والی جس کے کندھے کا چمڑا اڑ گیا, جس کے ہاتھوں میں چھالنے پڑ گئے, علماء نے لکھا ہے اس وقت کی دنیا میں عورتوں میں سارے عالم میں سب سے زیادہ خوبصورت تھی حضرت رحمت. آخر یوسف علیہ السلام کا جو حسن تھا جس کو دیکھ کر مصر کی عورتیں بے ہوش ہو جایا کرتی تھی, ٹوپی کے بھی کچھ اثر تو ہوگا نا. چھلی پوتی ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی حضرت رحمت. پیغمبر کی گھر والی ہو کر اتنی تکلیف, یا آج کل کی گھر والیوں کو بھی دیکھ لو, رہیں گی کھاویں گی سارا دن بکری کی طرح منہ چلائیں گی, سوٹ پہ سوٹ پہنیں گی, تھوڑی سی بات ہو جاؤ منٹوں میں چھوڑ کے ایک طرف ہو جائیں گی. کہاں ہو بات؟ حضرت ایوب علیہ السلام نے ایک دن فرمایا, حضرت رحمت کی حالت دیکھ کر ترس آیا ایوب علیہ السلام کو, یہ فرمایا اے رحمت اس بات کو میری بیماری لمبی ہو گئی, یہ آزمائش ہے اللہ کی, نہ جانے کتنی مدت ابھی اور مجھے اس میں رہنا ہے. تو عورت ساتھ ہو کر اتنی حسین و جمیل ہو کر دھکے کھا کھا کے مر گئی, میں تیری حالت کو نہیں دیکھ سکتا. ایک دو دن کی بات نہیں, اسی طرح مسلسل چلتے چلتے 80 برس گزر گئے. تمہارا مائی باپ بڈھا بھائی بیمار ہو جائے نا, کہیں آ جاتے ہیں جمعے میں دعا کر دینا اللہ پاک یا ادھر کر دے یا ادھر کر دے, دعا منگوانے آتے ہیں کہ جلدی رگڑا نکل جائے تو جائے اپنے ٹھکانے جان چھوڑے. کون اسپتالوں میں کھانا پہنچائے, کون ڈاکٹروں کے پیسے بھگتائے, جس اولاد کے پیچھے ساری عمر جھوٹ بولنا, رشوت بٹوری, حرام کا اکٹھا کیا, آج تو بیمار پڑا ہے, اولاد پہلے دعا مانگ رہی ہے اللہ جلدی کر. مولویوں کے پاس آ جاتے ہیں, یہ حضرت جی دعا کر دو, اگر زندگی ہے تو اللہ تندرستی دے ورنہ سنبھال لے, اسے اللہ سنبھال لے, بینک بیلنس تو سنبھال لیو, سارا کوٹھی بنگلہ تو سنبھال لیو, تیرے مرنے کی دعا اولاد کراتی ہے جا کے. حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا اللہ والی نہ جانے کب تک میرا یہ مرض ہے, کب تک میں اس آزمائش میں مبتلا ہوں, میں تجھے طلاق دے دیتا ہوں, اپنے گھر چلی جا, میرا اللہ مالک ہے. قربان جاؤں, حضرت رحمت نے پوچھا کہ اے ایوب یہ بتاؤ میری اور تمہاری خوش خرمی اور مسرت کی زندگی کتنے سال گزری؟ حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا 80 سال. 80 سال. جواب سنو اور حیران ہو جاؤ, اور اپنی بیوی بچیوں کو اور بہنوں اور بیٹیوں کو بتاؤ اور سناؤ, اور انہیں بتاؤ کہ آخرت کے لوگ یوں ہوا کرتے ہیں. حضرت رحمت رونے لگی اور کہنے لگے اللہ کے نبی اللہ کے پاک پیغمبر, آج 80 سال تو میں تیری ساتھ لگی رہی, تیری بغل میں سوتی رہی, تیرے بستر میں سوتی رہی, تیری ساتھ مل جل کر کے کھاتی پیتی رہی, اب آزمائش آ گئی, تجھے چھوڑ کے چلی جاؤ, کل قیامت کا دن آئے گا, میرا رب جب مجھ سے پوچھے گا او رحمت میرے ایوب کو چھوڑ کے کیوں چلی گئی تھی, اس وقت کا جواب سکھاؤ, کیا جواب دوں گی؟ سونک انٹرپرائزز سے آپ ہر طرح کا آڈیو ویڈیو کیسٹ حاصل کر سکتے ہیں. علماء دین کی تقریر اور دیگر معلوماتی اسلامک آڈیو ویڈیو کیسٹس. اللہ کی عدالت میں کیا جواب دے سکوں گی؟ میں ہر چیز ایسا نہیں کروں گی, مر جاؤں میری جان چلی جائے پرواہ نہیں, اللہ کے نبی تجھے چھوڑ کر میں نہیں جا سکتی.
حضرت ایوب علیہ السلام کی خدمت کرتی رہی، مزدوری پہ جاتی تھی، لوگوں کے پانی کے گھڑے مچھ کے ڈھوتی تھی، آٹے پیستی تھی، سودے دور دور سے خرید کے لا کے دیتی تھی، سوکھے ٹکڑے لا کر پانی میں بھگو بھگو کر اپنے شوہر حضرت ایوب علیہ السلام کے منہ میں ڈالتی تھی۔ اتنی پریشان حال عورت اور اتنی مدت کی خدمت گزار جو ایسے دنوں میں بھی الگ نہیں ہوئی، ایسے دنوں میں بھی چھوڑ کے نہ گئی، اجازت ملنے پہ بھی نہ گئی۔ یہ جو شیطان مردود ہے یہ پریشان حال کو جلدی پھنساتا ہے۔ کسی کا بچہ بیمار ہو، کسی کا بیٹا بیمار ہو، مقدمہ گلے میں پڑ جائے، پھر اس کو کہتا ہے کہ دیکھ اللہ میاں کیا کرے گا، اللہ میاں کے پلنے ہے کیا، تو فلانے بابا کے دربار میں جا اور وہاں جا کر سجدہ کر، قبر کی مٹی چاک، ان شاء اللہ تیرا بیٹا بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا۔ آخر یہ بھی تو اللہ کے بلائے ہوئے بابے بھی، یعنی خدا سے ہٹا کر شیطان پھر بابے پہ لاتا ہے، اس کا مقصد شرک کرانا ہے، لالت میں گرفتار کرانا ہے۔ ایوب علیہ السلام کی گھر والی پریشان تو تھی، ایک دن رستے میں بڑا بزرگ بن کر آیا، آئے یہ جو شیطان ہے نا بے ایمان، اس کو بھی کیسا پتا ہے کہ لوگ لمبے کرتے سے دھوکہ کھائیں گے، لمبے کرتے سے دھوکہ کھائیں گے۔ او ہاتھ میں بڑا سوچتا، اتنا بڑا تسبہ، تسبیح نہیں تسبہ، اتنا بڑا تسبہ اور سوچتا اور پگڑا اور لپیروں لگتا کرتا، اور حضرت رحمت کے پاس جنگل کی طرف سے جیسے اللہ اللہ نہیں کرتے یوں کرتا ہوا آیا، جس کو بولے یہ کئی مکار، جب تمہارے قریب سے کوئی مکار گزرے گا نا پیروں کی صورت روح بلا کر یوں ہی کرے گا گون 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 گون، آیا آپ جیسے حضرت رحمت کو کہنے لگا کی آیا تیرا ادھر پھر دیے، پاک پیغمبر کی گھر والی ہے، کہنے لگی الحمدللہ ٹھیک ہے، اور سنا تیرا خامن بڑا بیمار ہے، کہ جی ہاں بیمار ہے، کتنے دنوں سے، کہ بہت دن ہو گئے، کم سے کم پریشان حال پھرے گی، ایک بکرا لیا بکرا، جتنے بیٹھتے ہیں نا گھوڑا روائے ہوئے بکرا بڑا منگوا دے فوراً بکرا، کہنے لگا کہ بکرا لیا اور چوڑائے میں اس کو ذبح کر کے پھینک دے، بس تیرے خامن کا کوڑ اتر جائے گا، جو اس بکرے کے پاس سے گزرے گا نا اس کو لگ جائے گا، تمہاری جان چھٹ جائے گی، جو اس بکرے کو ہاتھ لگائے گا، جو اس بکرے کو کھائے گا، جو اس بکرے کے قریب سے گزرے گا اس کو یہ کوڑ لگ جائے گا۔ اب بیچاری اتنی مدتوں کی پریشان حال مائی جو رات دن دکھوں میں ہے وہ یہ بات بھول گئی، اور مصیبت کی ماری ہوئی، تکلیف کی ماری ہوئی، پریشانی کے عالم میں حضرت ایوب علیہ السلام سے جا کے ذکر کر دیا، آج ایک بابا جی ملا تھا، اللہ کے نبی تو نرالے ہوتے ہیں، ایوب علیہ السلام فوراً سمجھ گئے کہ آ گیا خبیر، بابا بن کے وہی آیا ہوگا، یہ جتنے بھی دنیا میں عورتوں کی آبرو لوٹنے والے، جیبوں پہ ڈاکہ مارنے والے بابے ہی بن کے آ رہے ہیں۔ ایوب علیہ السلام کے سامنے کہنے لگی مجھے آج ایک بابا جی ملے تھے، بڑا درویش سی، بڑا فقیر آدمی سی، بڑا کلندر سی، اور دوا دس گیا مینو، یہ دس گیا کہ میں بکرا لوا اور نصیبہ کر کے چڑھائے تے پھینک دیوا سٹ دیوا، جیڑا کول لنگے گا انہوں بیماری لگ جائے گی، تہاڈی بیماری دور ہو جائے گی۔ اللہ کی پاک پیغمبر کو غصہ آیا، اندازہ لا ایوب علیہ السلام کے دماغ میں یہ بات نہ آئی کہ یہ وہ مائی ہے جس کو 80 برس ہو گئے میری خدمت کرتے،
جملا اجڑ گیا, بھوکی کی انگڑیاں خشک ہو گئی, ہاتھوں کے چالنے پڑ گئے, پر مجھے چھوڑ کے نہ گئی. اگر اس نے کوئی ناجائز بات کر ہی دی تو منع کر دو کہ دیکھ آئندہ یہ بات نہ کرنا. نبی شرک سے بڑا بیزار ہوتا ہے, نبی کو سارے گناہوں سے زیادہ شرک سے بڑی نفرت ہوتی ہے. فوراً جلال میں آ گئے اور فرمانے لگے, اگر میں تندرست ہو گیا رب کائنات کی قسم ہے تجھے سو لاٹھیاں ماروں گا. تم نے شرک کی بات کیوں کی؟ اللہ جل شانہ کا مقابلہ کرتی ہے. اور یہ تو عقیدہ ہی غلط ہے کہ اس کی بیماری اس کر اس کو سمٹ گئی, اس کی بیماری اتر کر اس کو سمٹ گئی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, اور بیماریاں دینے والا میں ہوں یا کوئی اور ہے؟ اندازہ لا نبی شرک سے کتنی نفرت کھاتا ہے, نبی شرک سے کتنا بیزار ہے. اپنی خدمت گزار کو نہ دیکھا, گھر والی کو نہ دیکھا, بیگم کو نہ دیکھا کہ یہ میری وجہ سے کتنا عرصہ گزر گیا, رات دن پریشان حال دھکے کھاتی ہے. چلو کوئی بات نہیں, اللہ کا نبی جلال میں آ گیا, سارا بدن کیڑوں نے کھا لیا مگر اب بھی جلال میں آ گیا. اور حالت یہ بنی ہوئی ہے کہ سوائے زبان بھی زخمی ہے, کوئی چیز بھی ایسی نہیں جہاں پہ زخم نہ ہو. سارا بدل زخمی, ادھر حضرت رحمت پہ غصہ آ گیا, تو نے ایسی بات کیوں کی, شرک والی بات کیوں کی, توحید سے ہٹ کر بات کیوں کی, اللہ کے کلام سے ہٹ کر بات کیوں کی. حضرت رحمت جو تھی ان پر تو غصہ آ گیا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو, اور پھر حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے مالک کائنات کے سامنے اس بے نیاز کے دروازے پہ, اس خالق و مالک کے دروازے پہ جھولی پھیلا دی, دامن پھیلا دیا, اور جو دعا مانگی اس کو قرآن کریم میں نقل کرا دیا. اے میرے محبوب, حضرت ایوب علیہ السلام کا فل بیان, آگے کا بیان پارٹ 2 میں سنیں. فل بیان.